अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। पाकिस्तान में इस वक्त तूफ़ानी बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं और बदकिस्मती से हर गुजरता हुआ जो दिन है वो अमवात की तादाद में मुसलसल इजाफा कर रहा है। मज़ीद बुरी खबर ये आ रही है कि सितंबर तक मानसून के जो मज़ीद 3 स्पेल हैं वो आने का इम्कान है। अब तक इस कुदरती आफत से सबसे ज़्यादा जो मुतासर हुआ है वो है सूबा खैबर पख्तूनख्वा, जहां आज से बारिशों की शिद्दत में मज़ीद इजाफे की पेशगोई ने पहले से मुसीबत में घिरे हुए अवाम को मज़ीद परेशानी में मुब्तला कर दिया है। अब तक मानसून बारिशों से पाकिस्तान भर में अमवात की तादाद 650 तक पहुंच चुकी है। NDMA के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में 151 लोग अपनी जानों से हाथ धो चुके हैं, जिनमें से सबसे ज़्यादा 144 अफराद सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में जा बहक हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों और सैलाबी रैलों से मुख्तलिफ हादिसात में जा बहक अफराद की तादाद 300 से ज़ायद हो चुकी है। सैलाब से जो सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है ज़िला वो है बुनेर, जहाँ 209 अमवात हुई हैं और बुनेर के हुक्काम ने बताया है कि 200 से ज़ायद अफराद इस वक्त लापता हैं। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर का कहना है कि इस साल मानसून की शिद्दत 50% ज़्यादा है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि सैलाब से तबाह होने वाले घरों को दोबारा तामीर किया जाएगा। वज़ीर आज़म की हिदायत पर सैलाब मुतासरा इलाकों में इजाफी इमदादी सामान की तरसील के लिए वफाकी वज़रा को टास्क सौंपा गया है। आर्मी चीफ की खुसूसी हिदायत पर खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब ज़दा इलाकों में पाक फ़ौज की जानिब से राशन की तकसीम जारी है। उधर बल्तिस्तान डिवीज़न के चारों अजला का मुल्क के दीगर हिस्सों से राबता बहाल नहीं हो सका। ख़तरा पंजाब पर भी मंडला रहा है, जहां दरियाओं में पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है। PDMA ने पंजाब के बेशतर अजला में मज़ीद बारिशों की पेशगोई के साथ साथ पोटोहार रीजन में फ्लैश फ्लडिंग का खदशा जाहिर किया है। खैबर पख्तूनख्वा में मौजूदा सूरत हाल की एक मरकज़ी जो वजह है वो क्लाउड बर्स्ट है। क्लाउड बर्स्ट होता क्या है मैं ज़रा बता देती हूँ आपको। जब हवा में बहुत ज़्यादा नमी मौजूद हो, पहाड़ों या गर्म इलाके एक जगह ठहर जाते हैं, बादलों में पानी जमा होता रहता है लेकिन वो बाहर नहीं निकल पाता, फिर अचानक वो बादल एकदम फट जाता है, यानी सारा पानी एक ही वक्त में बहुत बड़ी मकदार में ज़मीन पर गिरता है। ये जो अमल है ये चंद मिनट्स का गेम होता है, लेकिन बारिश कई घंटों जितनी शदीद होती है। यूँ समझ लीजिए कि बहुत ही कम वक्त में बहुत ज़्यादा बारिश एक साथ हो जाती है, जो सूरत हाल की संगीनी को मज़ीद संगीन बना देती है। पाकिस्तान में जो ज़मीन का दर्जा हरारत है वो मुसलसल बढ़ रहा है, जिससे बादलों में ज़्यादा नमी जमा हो रही है। ज़मीन का दर्जा हरारत कंट्रोल में रखने या फिर उसे कम करने का जो वाहिद ज़रिया है वो है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएँ और दीगर ज़रूरी इक़दामात करने के बारे में बताया जाता है महकमा मौसमियात की तरफ से या माहिरीन की तरफ से। 2016 और फिर 19 में PTI हुकूमत में पहले KP और वफाकी सतह पर बिलियन ट्री मंसूबे शुरू हुए। इस मंसूबे का मकसद अरबों दरख्त लगाना था ताकि जो माहौलियाती तब्दीलियों के असरात हैं उसे कम किया जा सके। PDM हुकूमत ने भी ये मंसूबा जारी रखा और इसका नाम बदलकर ग्रीन पाकिस्तान मंसूबा रख दिया। 2021 के बजट में वफाक ने माहौलियाती तब्दीली के लिए तकरीबन 15 अरब रुपए मुख्तस किए। 2022 में ये बजट कम हुआ, 10 अरब हो गए, फिर कम होते होते अब ये बजट 6 से 3.5 और इस साल बजट 2.5 अरब 2.7 अरब रह गया है। इससे हुकूमत की संजीदगी का अंदाज़ा बहुत अच्छे तरीके से लगाया जा सकता है। प्रोग्राम में मेरे मौजूद मेहमानों में हुकूमती मौक़िफ़ के लिए इख्तियार वली खान साहब कोऑर्डिनेटर हैं, वज़ीर आज़म के ज्वाइन कर रहे हैं, आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ। फराज मुग़ल साहब तर्जुमान हैं वज़ीर आला KPK के, आपकी शुक्रगुजार हूँ। फ़ज़ल महमूद साहब मुझे ज्वाइन करेंगे प्रोग्राम में, सदर हैं खिदमत खल्क़ फाउंडेशन के, और इसके साथ साथ इख्तियार वली खान साहब, सबसे पहले ज़रा आपसे बात का आगाज़ कर लेते हैं और फिर उसके बाद मैं आपकी तरफ आती हूँ। फराज मुग़ल साहब, जो अहम सिचुएशन है उस बारे में पहले अगर इख्तियार साहब आपकी इजाज़त से अगर मैं फराज साहब से ही बात का आगाज़ कर लूँ, क्योंकि रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त हो रहा है और जो अफसोसनाक सूरत हाल है, नंबर्स डेड टोल जिस तरह से हमारे सामने आ रहा है, पता चल सका है फराज साहब रेस्क्यू अमल का जो अमल है वो कब तक मुकम्मल कर लिया जाएगा? कितने अफराद हैं जो अब तक लापता हैं सर? बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारा ऑपरेशन जो है तीसरे मरहले में दाखिल हो चुका है। पहला मरहला वो था जब सैलाबी सूरत हाल पेश आई तो हमने लोगों को रेस्क्यू किया और बचा रहे थे। उसके बाद
دوسرا مرحلہ کل ہمارا سٹارٹ ہوا تھا، جس میں مکمل زمینی رابطے منقطع ہو چکے تھے. تو اب جتنے بھی خیبر پختونخوا کے زمینی رابطے وہ بحال ہو چکے ہیں. اور آج کے دن ہم جو پورا آپریشن کی توجہ ہم نے کی ہوئی تھی، وہ جو لاپتہ لوگ ہیں ان کو تلاش کر رہے تھے. اور دیکھا جائے تو 20 سے 25 فٹ مٹی آ چکی ہے علاقوں کے اندر. تو لوگ مٹی کے نیچے ہیں، پتھروں کے نیچے ہیں، پتھروں کے مختلف آلات منگوائے ہیں، جس میں پاک فوج بھی ہمارے ساتھ تعاون کر رہی ہے. اور خیبر پختونخوا حکومت نے کچھ آلات ایسے پرچیز کیے ہیں ان دنوں میں، جس سے ہم اگر انسانی جانیں نیچے ہیں تو ان کو تلاش کرنے میں فراز آسانی ہو صاحب، رہی ہے. آپ کہہ رہے ہیں اب کہ تک ابھی بھی جو پتھروں کے لاپتہ نیچے لوگ لوگ ہیں، موجود ہیں، یعنی ملبے تلے لوگ دبے ہوئے ہیں، اور ان کی جو تعداد مختلف نمبرز گردش کر رہے ہیں، 150 سے 200 کی قریب بتایا جا رہا ہے کہ وہ افراد جو ملبے میں دبے ہوئے ہیں. آپ کنفرم کریں گے پلیز اسے؟ جی جی بالکل ہی. جب لاپتہ لوگ ہیں تو ہم کیونکہ فردر لوگوں کے فیملی سے رابطہ کر رہے ہیں. بہت سے لوگ ایسے، یہ جو لاپتہ لوگ ہیں ان کی تعداد تقریباً 1000 کے قریب ہی تھی. کیونکہ جب یہ سیلابی صورتحال پیش آئی تو مکمل طور پر زمینی راستہ بھی منقطع ہو چکا تھا اور سگنل بھی یہاں پر نہیں تھے. لیکن ہم ایک فیملی سے رابطہ کر کے معلومات لے رہے ہیں تو لوگ پتہ چل رہے ہیں. لیکن جو یہ ابھی 150-200 کے درمیان جو فگر راؤنڈ اباؤٹ چل رہا ہے، ان لوگوں کی ابھی بھی تلاش جاری ہے. بیشتر خاندان تو ایسے ہیں جن کا کوئی بھی ورثہ نہیں بچے ہیں، اور اس لیے ہمیں مشکلات کا سامنا ہے. جن کے ورثہ ہیں تو وہ تو رابطہ آپ کہہ کر رہے لیے ہیں ہیں. 1000 کے قریب افراد تھے جو لاپتہ تھے، تو اس میں سے کتنے لوگوں کو ابھی تک ریسکیو کر لیا گیا ہے؟ تو پھر آسانی ہوگی نمبر سامنے آنے میں سر. تقریباً 1000 تھے ابھی تک جو ہمارے پاس رجسٹر ہیں. وہ تقریباً 195 لوگ وہ ہیں جو مکمل طور پر غائب ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کیونکہ ابھی تک کہ ان علاقوں کے اندر مکمل سگنل بحال نہیں ہو سکے ہیں، نہ ہی تو یہاں پر بجلی جو ہے وہ بحال ہو سکی ہے. ہم نے یہاں پر چیف پیسکو کو کل ہی جی وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے پاس جتنا بھی ہمارے خیبر پختونخوا یہ بے حکومت. شک قیامت صغریٰ کا عالم ہے. مجھے یہ فرمائیے، آپ نے کل شکوہ کیا تھا وفاق کی طرف سے مدد نہیں کی جا رہی ہے. آج بیرسٹر سیف بھی وفاق سے مدد مانگ رہے ہیں. بتا سکیں گے کہ کیا مدد درکار ہے؟ اختیار ولی صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں تاکہ میسج آپ کا کنوے ہو سکے سر. اختیار ولی صاحب بھی موجود ہیں، لیکن مجھے تو حیرت یہ ہوتی ہے کہ ان کی جانب سے آج ہمیں 3 ٹرک موصول ہوئے ہیں. وہ 3 ٹرک انہوں نے انلوڈ کروائے ہیں ہمارے پی ڈی ایم اے کے دفتر میں، اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے اور جو کل بھی ان کے کوئی کل پرسوں ٹرک بھی آنے ہیں. تو یہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہمارے وفاقی وزراء آ کر یہ راشن، یہ سامان، امدادی سامان تقسیم کریں. جبکہ گراؤنڈ کے اوپر پچھلے 4 روز کے سے ہماری جو ریسکیو کی ٹیمیں، پی ڈی ایم اے، دیگر ضلعی انتظامیہ کام کر رہی ہے. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اختیار ولی صاحب بھی اپنے پرائم سر، منسٹر صاحب کو آپ کو اس کہیں. وقت مدد کیا درکار ہے وہ بتائیے تاکہ وہ پہنچ سکے مرکز تک. دیکھیں، وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی آج واضح طور پر پریس کانفرنس میں یہی بات کی ہے کہ الحمدللہ ہمارا صوبہ اتنا مختار ہے، اتنے وسائل ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کے اوپر لگا سکتے ہیں. اگر یہ لانا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، یہ لائیں. ہر قسم کی مدد درکار ہے. اگر یہ بڑا پن کا مظاہرہ کرتے ہیں، یہ لاتے ہیں تو بے شک کریں. ٹھیک، لوگ متاثر، ہم تو چاہتے ہیں کہ جتنے زیادہ لوگوں کی مدد ہو سکے. بیکار بے سر و سامانی کی حالت میں لوگ ہیں. بالکل آپ کی درست بات ہے، اور اس وقت ایک یونٹی کا مظاہرہ ہونا چاہیے، نہ مرکز نہ صوبہ. لیکن اختیار ولی صاحب، اگر 3 ٹرکس پہنچے بھی ہیں وہاں پر، تو کیوں انتظار کیا جا رہا ہے کہ وہ جو کمیٹی بنائی ہوئی ہے، وہ جو وزراء ہیں وہ جائیں گے اور پھر وہ ڈسٹریبیوٹ کریں گے سر؟ اس وقت تو ہنگامی بنیادوں پر امداد کی اور جتنی ہو سکے اس کی ضرورت ہے سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ کرن ناز صاحبہ، آپ نے اپنے پروگرام میں بلایا. میں سیدھا بنیر سے آ رہا ہوں. آپ کی شو میں پہنچنے سے 5 منٹ پہلے میں اپنے گھر پہنچا ہوں. احمد فراز صاحب جو ہے یہ پشاور میں بیٹھ کر یہاں سے اندازوں پر اور مفروضوں پر ہی بات کر سکتے ہیں. میں آپ کو آن گراؤنڈ سچویشن بتاتا ہوں. کم از کم اس وقت آپ کے پاس جو یہ تعداد بتائی جا رہی ہے نا کہ 300 350 لوگ جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز ہیں یا وہ وفات پا گئے ہیں. آپ بلیو یو می کہ اس وقت ہنڈریڈز آف پیپل جو ہیں دے آر مسنگ، اینڈ اف دے آر مسنگ مینس دے ہیو بین ڈائیڈ. وہ اس دنیا میں نہیں رہے. ایک جگہ سے 4 لوگوں کی لاشیں نکل رہی ہیں ایکسکیویٹر کے ذریعے،
ٹریکٹرز کے ذریعے لوگ خود نکال رہے ہیں. لوگوں کی اجتماعی تدفین ہو رہی ہے. کہیں پہ 10 لوگوں کو دفنایا جا رہا ہے, کہیں پہ 15 لوگوں کو دفنایا جا رہا ہے. ان کے پاس تو نظام اتنا تک نہیں ہے کہ یہ میتوں کو گن سکے. ان کے پاس صرف وہ تعداد ہے جو ہاسپٹل میں ریکارڈ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جتنے لوگ دفن ہو رہے ہیں وہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے. یار دیکھو, یہ سیاست کا تو آج یہ وقت ہی نہیں ہے. اور پھر ڈرٹی پالیٹکس کا تو میں کہتا ہوں یہ موقع ہی نہیں ہے. میرے خیال میں ایک دوسرے پر لان تان سے بہتر ہے کہ بندہ یکجہتی اور یگانگت اور قومی وحدت کا مظاہرہ کرے. میں آج گیا ہوں, میں تحریک انصاف کے سٹنگ ایم پی اے کے حجرے میں سب سے پہلے گیا ہوں, اور میں نے ان کو آفر کیا ہے کہ جو چاہیے ہم بھائیوں کی طرح آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. سیاست بعد میں کریں گے, پہلے ان لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کریں گے, پہلے اس علاقے کو آباد کریں گے. ہم یہ کام کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ وفاق یہ وفاق وہ. یار میں اگر آپ سے پوچھوں کہ آپ کی پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کہاں پہ کھڑی ہے, آپ کی صوبائی حکومت نے وہاں پر کیا کیا؟ اختیار صاحب اس بات میں نے کی ذرا پورے کنفرمیشن کر دیجیے, کیونکہ یہ تو زیادہ بہتر بات ہے کہ آپ گراؤنڈ سے ہو کر آ رہے ہیں. آپ جب سچویشن دیکھ کر آ رہے ہیں تو کیا ایسا ہی ہے کہ جو امداد وفاق کی طرف سے بھیجی گئی 3 ٹرکس کی جو بات کر رہے ہیں وہ رکوا دیے گئے ہیں, وہ جب وزراء پہنچیں گے وہاں پر تب ڈسٹریبیوٹ ہوں گے, یا آپ دیکھ کر آ رہے ہیں ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے وہاں پر؟ میڈم میں یہاں پر عرض کرنا چاہتا ہوں, میں اختیار ولی صاحب شاید آج پہنچے ہیں.